بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان الإيمان عند الثريا لتناله رجل من أبناء فارس صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم واجب الاحترام بزرگان محترم برادران اسلام آج کی یہ محفل جو سالانہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کے سیرت و کردار کے حوالے سے تیسری سالانہ محفل ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کون تھے کیا شخصیت تھے اس کے حوالے سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ دنیا میں آج تک نہ جانے اربوں کھربوں لوگ آئے لیکن کتنے اربوں کھربوں لوگ ابھی باقی ہیں آنے ہیں ان میں وہ شخصیات انتہائی چند شخصیات گزری ہیں جنہوں نے تاریخ عالم پر اپنا ثبات اور دوام نقش کیا غلامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فہرست میں جو چند شخصیات ہیں ان میں ایک نام امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ یوں تو اسلاف امت ہر دور میں انہیں خراج عقیدت اور ان پر عقیدت کے پھول نشاور کرتے آئے ہیں امام مالک رحمت اللہ علیہ نے امام اعظم کے بارے میں کیا تبصرہ فرمایا امام شافعی فرماتے ہیں کہ امام مالک سے پوچھا گیا کیا آپ نے ابو حنیفہ کو دیکھا ہے فرمانے لگے ہاں میں نے ایسی شخصیت دیکھی ہے جو اس لکڑی کے ستون کو اگر سونا ثابت کرنا چاہے وہ اس پر اتنے دلائل اور براہین قائم کر دے گی وہ شخصیت کہ یہ آپ کو لکڑی کا ستون سونا تسلیم کرنے پر آپ مجبور ہو جائیں گے امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے امام اعظم کے بارے میں کیا تبصرہ فرمایا امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ الناس فی الفقہ عیال علی ابی حنیفہ لوگ اگر فقہ کے اندر بصیرت تفقہ اور تدبر حاصل کرنا چاہیں تو سارے لوگ امام اعظم ابو حنیفہ کے محتاج ہیں امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ اور ان کی تعلیمات کے بغیر فقہ کے اندر عبور حاصل نہیں کیا جا سکتا امام احمد بن حنبل تیسرے بڑے امام ہیں امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے امام اعظم کے بارے میں کیا خوبصورت تبصرہ فرمایا امام ذہبی رحمت اللہ علیہ نے امام اعظم کے ترجمہ میں لکھا ہے کہ امام احمد رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے سبحان اللہ ہوا من العلم والورع والزہد وإیثار الدار الآخرة فی محل لا یدرکہ احد کہ امام ابو حنیفہ علم ورع زہد اور آخرت کی فکر میں اس مقام تک پہنچ چکے ہیں کہ لا یدرکہ احد اس مقام کو اور کوئی نہیں پا سکتا یہ امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رحمہ اللہ ہیں اسلاف امت ہر دور میں انہیں خراج عقیدت پیش کرتے آئے امام اعظم کا علمی مقام یہ ہے کہ ابو اعظم نبیل کہتے ہیں لو وزن علم اہل العرض فی زمانہ بعلم ابی حنیفہ لرجح علم ابی حنیفہ اگر امام ابو حنیفہ کے زمانے کے تمام لوگوں کا علم امام ابو حنیفہ کے علم سے اس کا موازنہ کیا جائے امام اعظم کا علم ان تمام سے بڑھ جائے اور ایک جگہ یہی امام ذہبی نے ان کا قول نقل فرمایا ہے کہ فرماتے ہیں لو وزن عقل اہل الارض اگر روئے زمین پر بسنے والے تمام لوگ ان میں سے نصف لوگوں کی عقل کا موازنہ ابو حنیفہ کی عقل سے کیا جائے تو ابو حنیفہ کی عقل ان سے بڑھ جائے یہ امام ابو حنیفہ ہیں اپنے علم اپنے فہم کے اعتبار سے آج 14 صدیاں گزر چکی ہیں 13 صدیاں
آج تک امت مسلمہ ہر دور میں انہیں خراج عقیدت پیش کرتی چلی آئی ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، اللہ نے اس مقام اور بلندی تک انہیں پہنچایا، اس کا سبب کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو فطری صلاحیتیں نصیب ہوئیں، لیکن اس کے علاوہ اس کا پس منظر کیا تھا، اس کے عوامل کیا تھے کہ امام اعظم ابو حنیفہ وہ علم کے اس مقام تک پہنچے؟ در حقیقت ان موہوبی صلاحیتوں کے ساتھ امام اعظم کو جو ماحول میسر آیا، اس ماحول نے امام اعظم کو اس مقام تک پہنچا دیا۔ وہ ماحول کیا تھا؟ مختصر لفظوں میں اس کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ آپ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے زمانے ولادت کو دیکھیں، اور دوسری چیز امام اعظم ابو حنیفہ کا وطن اور آپ کا مولد۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کس عہد میں پیدا ہو رہے ہیں؟ یہ عہد صحابہ ہے جس کو عہد رسالت سے قرب حاصل ہے، خیر القرون کا زمانہ ہے۔ امام اعظم کا سن ولادت کیا ہے؟ ابن زواد کہتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ 61 ہجری میں پیدا ہوئے، اور جبکہ ایک مشہور قول حافظ ابن حبان رحمت اللہ علیہ نے الجرح والتعدیل کے اندر، اور اسی طرح علامہ سمانی نے الانساب کے اندر، ابو القاسم سمنانی نے روضۃ القضاۃ کے اندر نقل فرمایا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ سن 70 ہجری میں پیدا ہوئے۔ اگر سن 61 والی روایت درست ہو یا سن 70 والی روایت درست ہو، تو یہ صحابہ کرام کا زمانہ ہے، صحابہ کثیر تعداد کے اندر اس زمانے میں موجود تھے۔ آخری قول سن 80 ہجری کا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ 80 ہجری میں پیدا ہوئے، لیکن جو جمہور علماء کا قول ہے وہ قول حافظ ابن حبان کا ہے کہ امام اعظم 70 ہجری میں پیدا ہو رہے ہیں۔ 70 ہجری میں کثیر تعداد میں صحابہ کرام موجود تھے جن سے امام اعظم ابو حنیفہ نے کسب فیض کیا۔ صحابہ کرام کون سے تھے؟ حافظ مرزی نے تو یہاں تک لکھ دیا 73 صحابہ کرام ہیں جن کی امام اعظم ابو حنیفہ نے زیارت کی ہے۔ یہ 73 صحابہ کرام کا قول اگر امام اعظم کی ولادت 60 میں ہو یا 70 ہجری میں ہو، تو یہ قول تسلیم کرنا پڑتا ہے۔ حافظ ابن حجر مکی فرماتے ہیں آپ نے 8 صحابہ کی زیارت کی، 8 صحابہ کرام سے آپ نے احادیث کا علم لیا، ان سے سماع کیا۔ یہ 8 صحابہ کون ہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مولد کوفہ کے اندر حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رہتے تھے جو سن 80 ہجری کے بعد تک زندہ رہے۔ بصرہ کے اندر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حافظ ابن سعد رحمت اللہ علیہ ان طبقات میں لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ مجھے سیف ابن جابر نے بیان کیا۔ سیف ابن جابر کہتے ہیں میں نے خود امام اعظم سے سنا ہے، رأیت انس بن مالک، میں نے حضرت انس بن مالک کی زیارت کی ہے۔ اسی طرح امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ میں 16 سال کی عمر میں اپنے والد کے ساتھ حج کے لیے گیا، حرم پہنچتا ہوں وہاں دیکھا کہ ایک مجمع لگا ہوا ہے، مجمع کے درمیان ایک شخصیت ہے جس کے گرد مجمع جمع ہے۔ میں آگے بڑھ کے دیکھتا ہوں کہ ایک شخصیت احادیث بیان کر رہی ہے، میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ بتلایا گیا یہ حضرت عبداللہ ابن حارث ہیں۔ اور امام اعظم فرماتے ہیں میں نے حضرت عبداللہ ابن حارث رضی اللہ عنہ کی زیارت کی، اور سب سے پہلے میرے کانوں نے ان کی زبان مبارک سے جو حدیث سنی، وہ حدیث یہ تھی، من تفقہ فی دین اللہ کفاہ اللہ ہمہ ورزقہ من حیث لا یحتسب، کہ جو آدمی فقہ کے اندر سمجھ بوجھ حاصل کر لے، فقہی بصیرت پیدا کر لے، دین کے اندر سمجھ بوجھ حاصل کر لے، گہرائی اور رسوخ حاصل کر لے، کفاہ اللہ ہمہ، اللہ تمام اس کے غموں میں خود اس کو کفایت فرما دیتے ہیں، ورزقہ من حیث لا یحتسب، اور اس کے رزق کا ذمہ اپنے ذمہ لے، اس کے رزق کی ذمہ داری اپنے ذمہ لے لیتے ہیں۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے 16 برس کی عمر میں حضرت عبداللہ ابن حارث کی زیارت کی، ان سے یہ حدیث سماعت کی۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے جہاں 8 صحابہ کرام کی زیارت کی، ان سے سماع کیا، اگرچہ صحابہ کرام سے ان کا سماع کم ہے۔ علامہ انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ رویتن تو صحابی ہیں لیکن روایتن تبع تابعی ہیں، کہ زیادہ روایات اور زیادہ علم انہوں نے تابعین سے حاصل کیا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کن تابعین سے انہوں نے علم حاصل کیا؟ اگر آپ اس کو دیکھیں تو آپ حضرت امام کا مقام صحیح معنوں میں سمجھ سکتے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کبار تابعین سے علم حاصل کیا، وہ تابعین کس مقام کے ہیں؟ امام اعظم کے اساتذہ میں ایک نام
امام عامر شابی کہتا ہے, یہ عامر شابی کون ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ غزوات میں نبی کائنات کے ساتھ ہم شریک رہے, لیکن غزوات کا جو علم شابی کو حاصل ہے وہ ہمیں بھی یاد نہیں ہے. امام شابی اس قدر گہرا علم رکھتے تھے کہ صحابہ کرام امام شابی سے جا کر مسائل پوچھا کرتے تھے. یہ امام شابی ہیں جنہوں نے امام اعظم ابو حنیفہ کو علم کی طرف متوجہ کیا. ایک استاد امام شابی ہیں, دوسرے استاد حضرت عطا بن ابی ربہ ہیں. حضرت عطا بن ابی ربہ حضرت عبداللہ ابن عباس کے شاگرد ہیں, اور امام اعظم فرماتے ہیں میں نے عطا سے زیادہ بہتر شخص کوئی نہیں دیکھا. یہ عطا بن ابی ربہ امام اعظم کے اساتذہ میں ایک نام طاؤس بن کیسان کا آتا ہے, ایک نام یزید بن ابی حبیب کا, اور ایک نام امام اعظم کے اساتذہ میں مقبول شامی کا آتا ہے. یہ نام تو آپ نے سن لیے, لیکن یہ شخصیات کون سی تھیں؟ یزید بن ابی حبیب, عطا بن ابی ربہ, طاؤس بن کیسان, مقبول شامی, یہ چاروں شخصیات کس مقام و مرتبہ کے حامل تھے؟ ان کا مقام سمجھانے کے لیے آپ کے سامنے میں ایک روایت رکھنا چاہوں گا. معرفت علوم الحدیث میں امام حاکم نیشاپوری رحمت اللہ علیہ نے ایک روایت نقل کی ہے کہ امام زہری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں عبد الملک بن مروان خلیفہ وقت سے ملنے کے لیے ان کے پاس گیا. عبد الملک بن مروان مجھ سے پوچھنے لگے من اینا قدمت یا زہری, اے زہری کہاں سے آ رہے ہیں؟ میں نے کہا کہ مکہ سے آ رہا ہوں. تو عبد الملک بن مروان علمی ذوق رکھتے تھے, امام زہری سے پوچھنے لگے فمن خلفت یسود اہلہا, مکہ میں آپ کس کو چھوڑ کے آ رہے ہیں جو مکہ والوں کی علمی قیادت کر رہا ہو؟ امام زہری فرمانے لگے عطا بن ابی ربہ. پھر اس نے پوچھا کہ عطا بن ابی ربہ آزاد لوگوں سے تعلق رکھتے ہیں یا موالی میں سے؟ تو امام زہری نے فرمایا کہ موالی میں سے. پھر عبد الملک بن مروان کی جستجو بڑھی کہ مکہ جیسے شہر کے اندر ایسا شخص علمی قیادت کر رہا ہے جو غلاموں کے خاندان سے تعلق رکھتا ہے. تو عبد الملک بن مروان نے آگے سوال کیا کہ مصر کے اندر علمی قیادت کون کر رہا ہے؟ فرمانے لگے امام زہری مصر کے اندر یزید بن ابی حبیب پورے مصر والوں کی علمی قیادت کر رہے ہیں. یہ یزید بن ابی حبیب امام اعظم کے استاد ہیں. پھر عبد الملک بن مروان نے پوچھا کہ شام کے اندر علمی قیادت کون کر رہا ہے؟ تو امام زہری نے فرمایا مقبول شامی, یہ مقبول شامی امام اعظم کے استاد ہیں. اس کے بعد عبد الملک بن مروان نے سوال کیا کہ یمن کے اندر علمی قیادت اور سیادت کس کے پاس ہے؟ امام زہری نے فرمایا طاؤس بن کیسان, یہ طاؤس بن کیسان امام اعظم کے استاد ہیں. یہ اس درجہ کے استاد جو اپنے دور میں اپنے ممالک کے اندر علمی قیادت اور سیادت, علمی زعامت ان کے ہاتھ میں تھی. یہ شخصیات امام اعظم ابو حنیفہ کے اساتذہ ہیں, ان سے امام اعظم ابو حنیفہ نے کسب فیض کیا. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کا علم حاصل کیا, علی مرتضیٰ کا علم حاصل کیا, حضرت عبداللہ ابن عباس کا علم حاصل کیا. امام اعظم ابو حنیفہ کا مقام علمی کیا ہے؟ امام اعظم ابو جعفر منصور کے پاس تشریف رکھتے ہیں. ابو جعفر منصور کا وزیر عیسیٰ بن منصور, وہ ابو جعفر منصور سے تعارف کرانے لگا کہ یہ وہ شخص ہیں جو اس وقت روئے زمین پر سب سے بڑے عالم, اگر انہیں کہا جائے تو بے جا نہیں ہوگا. ابو جعفر منصور خود بہت صاحب علم آدمی تھا. ابو جعفر منصور نے امام اعظم سے فرمایا امن اخذت العلم, کہ آپ نے علم کس سے حاصل کیا ہے؟ میری آواز پہنچ رہی ہوگی آپ تک؟ امام اعظم ابو حنیفہ سے وہ پوچھنے لگا امن اخذت العلم, آپ نے یہ علم کس سے حاصل کیا ہے؟ امام اعظم فرمانے لگے علی مرتضیٰ کا علم ان کے شاگردوں سے حاصل کیا, عبداللہ ابن مسعود کا علم ان کے شاگردوں سے حاصل کیا, حضرت عبداللہ ابن عباس کا علم ان کے شاگردوں سے حاصل کیا, زید بن ثابت کا علم ان کے شاگردوں سے حاصل کیا ہے. یہی صحابہ کرام میں صاحب علم مجتہدین صحابہ تھے. ابو جعفر منصور سننے کے بعد کہنے لگا لقد استوسقت لنفسک, کہ آپ نے اپنے آپ کو خود خوب پختہ بنا لیا ہے علم کے اعتبار سے, کہ آپ نے ان صحابہ کا علم اپنے اندر جمع کر لیا ہے. امام اعظم نے جن صحابہ کرام کا نام لیا ہے, صحابہ میں ان کی شخصیت کیا تھی, اس پر میں ایک بات نقل کر کے آگے چلتا ہوں. یہ صحابہ کرام عبداللہ ابن مسعود, حضرت علی مرتضیٰ, زید بن ثابت, حضرت عبداللہ ابن عباس, صحابہ کے اندر ان کا علمی مقام کیا تھا؟ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کتاب العلم میں فرماتے ہیں کان ستۃ من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم الذین یفتون الناس فیاخذون بفتواہم
وَإِذَا قَالُوا قَوْلًا اِنْتَهُوا إِلَىٰ قَوْلِهِمْ کہ صحابہ کرام میں چھ صحابہ وہ ہیں کہ یہ چھ صحابہ لوگ ان سے فتوہ معلوم کرتے تھے چھ صحابہ کرام یہ فتوہ دیا کرتے تھے لوگ ان کے فتوے پر عمل کیا کرتے تھے ان کی تقلید کیا کرتے تھے اور یہ چھ صحابہ کون ہیں جن کی صحابہ کرام تقلید کیا کرتے تھے جن سے صحابہ کرام مسائل دریافت کیا کرتے تھے حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت علی مرتضی حضرت عبداللہ ابن مسعود حضرت زید ابن ثابت حضرت ابی ابن کعب حضرت ابو موسیٰ اشعری یہ چھ صحابہ وہ ہیں جن سے خود صحابہ کرام مسائل دریافت کیا کرتے تھے ان کا علم امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ان کے شاگردوں سے حاصل کیا اور پھر امام اعظم کو اللہ نے جو علمی مقام عطا فرمایا اس کا جو دوسرا عامل اور اس کے پیچھے دوسرا باعث یہ تھا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کوفہ سے تعلق رکھتے ہیں کوفہ کی علمی حیثیت کیا ہے کوفہ نو آباد شہر ہے سیدنا فاروق اعظم نے اس کو آباد کیا لیکن اس کوفہ کے اندر 73 بدری صحابہ تشریف لائے 73 بدری صحابہ کا معنی یہ ہے جنگ بدر میں شریک ہونے والے صحابہ کرام ان کا ایک چوتھائی حصہ صرف کوفہ کے اندر یہاں تشریف لایا 73 صحابہ کرام کوفہ میں تشریف لائے اور پھر یہ چھ صحابہ جن پر سارے صحابہ کا علم جا کے منتہی ہوتا ہے صحابہ کرام کا سارا علم ان چھ صحابہ میں جمع ہے ان چھ صحابہ میں سے 3 کوفہ میں فروکش ہوئے حضرت ابو موسیٰ اشعری حضرت علی مرتضی حضرت عبداللہ ابن مسعود ان سے کوفہ کی علم کوفہ کے اندر علم کی فضا پھیل گئی یہ صحابہ کرام تھے یہ 3 صحابہ جو سارے صحابہ کرام کے علم کا نصف ہیں یہ کوفہ کے اندر موجود ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ ان کے شاگردوں سے ان کا علم حاصل کر رہے ہیں یہ امام اعظم ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت ہیں امام اعظم ابو حنیفہ نے علم کلام کے اندر مقام پیدا کیا آپ کی ابتدائی زندگی ایک بہترین مناظر اور متکلم کی حیثیت ہے اس کے بعد امام اعظم ابو حنیفہ فقہ کی طرف راغب ہوئے امام ذہبی رحمت اللہ علیہ نے دلچسپ واقعہ نقل کیا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اپنے وقت کے ایک بڑے معروف مناظر تھے آپ کے سامنے ایک خاتون آئی خاتون نے آ کر مسئلہ دریافت کیا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اس مسئلے کا جواب نہ دے سکے فقہ سے تعلق رکھتا تھا آپ نے فرمایا کہ آپ حماد ابن ابی سلیمان کی طرف چلے جائیں وہاں جا کر مسئلہ دریافت کریں وہ خاتون حماد کی طرف چلی گئی لیکن امام اعظم ابو حنیفہ کے ذہن میں ایک بات بیٹھ گئی کلام کے اندر تو میں نے مقام پیدا کر لیا لیکن فقہ کے اندر گہرائی اور واقفیت نہیں اس کے بعد امام اعظم نے کلام کو چھوڑا حماد ابن ابی سلیمان کی شاگردگی حاصل کی 10 سال یا 15 سال دو روایتیں ہیں کہ امام اعظم حضرت حماد کی خدمت میں 10 سال یا 15 سال رہے 15 سال تک رہ کر امام اعظم نے ان سے علم حاصل کیا اور حضرت حماد کی وفات کے بعد 120 ہجری میں حضرت حماد کی مسند پر امام اعظم ابو حنیفہ براجمع ہوئے یہ حماد کی مسند کیا تھی ذرا اس کو بھی سمجھیں اس کا پس منظر کیا ہے سیدنا فاروق اعظم نے جب کوفہ آباد کیا کوفہ والوں کی دینی رہنمائی کے لیے حضرت ابن مسعود کو بھیجا کوفہ کی جامع مسجد میں مدرسہ قائم ہو رہا ہے جس مدرسہ کے صدر مدرس جس مدرسہ کے منتظم حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں عبداللہ ابن مسعود کے انتقال کے بعد ان کے مسند پر علقمہ بیٹھتے ہیں علقمہ کے بعد ان کے شاگرد ابراہیم نخی کے بعد ان کے شاگرد حضرت حماد کے بعد اس مسند پر امام اعظم ابو حنیفہ بیٹھے گویا کہ عبداللہ ابن مسعود کے علمی جانشین امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ ہیں جو ان کی مسند پر براجمع ہو کر 30 سال تک تدریس کے فرائض نبھاتے رہے امام اعظم نے کیسے کیسے شاگرد تیار کیے امام اعظم کے شاگردوں میں ابو یوسف نظر آتے ہیں جو تاریخ اسلام کے سب سے پہلے چیف جسٹس امام محمد نظر آتے ہیں جو امام شافعی کے استاد ہیں یحیی بن سعید قطان نظر آتے ہیں کہ جن کے بارے میں علی ابن مدینی کہتے ہیں میں نے زندگی میں ان سے بہتر شخص نہیں دیکھا یحیی بن سعید قطان کہتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ سے بہتر رائے والا شخص میں نے نہیں دیکھا یہ یحیی بن سعید قطان وقی ابن جرہ امام شافعی کے استاد ہیں امام ابو حنیفہ کے شاگرد حضرت عبداللہ ابن مسعود کے پڑپوتے قاسم ابن عمان امام اعظم ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں کس درجے کے شاگرد تیار کیے ایک دن امام اعظم ابو حنیفہ بارش کا دن تھا
آپ کے یہ شاگرد ابو یوسف، حسن ابن زیاد، وقی ابن جرہ، آفیت ابن یزید، قاسم ابن مان، داوود تائی امام اعظم کی مجلس میں تشریف فرما ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے خوش ہو کر آپ نے فرمایا کہ انتم مسار قلبی، تم میری دل کی ٹھنڈک، مسرت میری دل کی خوشی ہو، تم میرے غموں کو دور کرنے کا باعث ہو۔ اس کے بعد فرمایا تمہارے سامنے میں نے فقہ کے چراغ روشن کر دیے، اور فرمایا کہ اگر میرے بعد تمہیں عہدہ قضاء قبول کرنا پڑے، تو فرمانے لگے کہ جس شخص کے دل میں کوئی کھٹکا ہو عہدہ قضاء کبھی قبول نہ کرے، لیکن اگر کوئی شخص ضرورت سمجھے کہ میرے جانے کی وہاں ضرورت ہے عہدہ قضاء قبول کر لے۔ تم میں سے ہر شخص قاضی بننے کی صلاحیت رکھتا ہے کہ میں نے تمہاری تربیت اس انداز سے کی ہے۔ اور اس کے بعد اگلا جملہ فرمائے جو امام اعظم ابو حنیفہ نے قاضیوں کی تربیت کے لیے فرمایا۔ امام اعظم نے اپنے شاگردوں کو فرمایا اگر تم میں سے کسی کو قاضی بنا دیا جائے، تو فرمایا کہ کبھی لوگوں کو اپنے آپ سے دور نہ کرنا، یعنی لوگوں کے اور اپنے درمیان کوئی دربان، کوئی چوکیدار مقرر نہ کرنا، پانچوں نمازیں مسجد میں جا کر پڑھنا، تنہائی میں نماز علیحدگی میں نہ پڑھنا، پانچوں نمازیں مسجد میں پڑھنا۔ عشاء کی نماز کے بعد امام اعظم نے فرمایا کہ تین مرتبہ یہ آواز لگانا کہ کوئی محتاج، کسی کی کوئی ضرورت ہو، تاکہ لوگوں سے براہ راست آپ ان کے مسائل سن سکیں۔ آج عدالتوں کے اندر قاضی فیصلے کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کا دکھوں اور ان کے دردوں کا انہیں احساس نہیں ہوتا، وکیل ان کے سامنے جو کھیل کر رہا ہو۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ پانچوں نمازیں مسجد میں ادا کرنا، اور عشاء کی نماز کے بعد تین مرتبہ آواز لگا کر کہنا کہ کسی کی کوئی ضرورت ہو۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو قاضیوں کی تربیت فرما رہے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ جہاں ایک بڑے قاضی اور فقیہ ہیں، امام اعظم ایک بڑے درجے کے محدث ہیں، چنانچہ اسلاف امت انہیں من کبار المحدثین، من ائمت المجتہدین فی الحدیث لکھتے چلے آ رہے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ علم حدیث میں ان کا کیا مقام ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ محدث بننے کی شرط کیا ہے امام اعظم کے ہاں؟ کہ صرف وہی محدث حدیث بیان کر سکتا ہے جس نے حدیث استاد سے سننے کے بعد بیان کرنے کے زمانے تک حدیث کو کبھی نہ بھولا ہو، ایسا شخص حدیث بیان کرنے کا اہل ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ محدثین میں سے ایسی کڑی شرط کسی محدث نے نہیں لگائی جو سخت شرط امام اعظم ابو حنیفہ لگا رہے ہیں، کہ حدیث بیان کرنے کا معیار یہ ہے کہ حدیث سننے کے زمانے سے لے کر آگے اپنے شاگردوں کو بیان کرنے کے زمانے تک اس دوران کو حدیث کو کبھی بھولا نہ ہو، اگر درمیان میں کبھی بھولا ہو تو ایسا شخص حدیث بیان کرنے کا اہل نہیں ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ علم حدیث میں ان کا معیار، ان کی سند کتنی عالی ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ شاگرد ہیں نافع کے، نافع براہ راست عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی یہ سند کس قدر عالی ہے؟ عطا ابن ابی رباح کے شاگرد ہیں تو عطا عبداللہ ابن عباس کے شاگرد ہیں، ایک ہی واسطہ ہے صحابہ کے درمیان اور امام اعظم ابو حنیفہ کے درمیان۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت رحمہ اللہ تعالیٰ ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا انتقال سن 150 ہجری میں ہوا، اور آپ کا انتقال بغداد کی جیل میں ہوا، اور ابو جعفر منصور جس کے بارے میں تاریخ یہی بتاتی ہے کہ امام اعظم کو اس نے زہر پلایا اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ان کا انتقال ہوا۔ لیکن ساری زندگی کس جرت سے گزاری امام اعظم ابو حنیفہ نے، ایک بات کر کے بات کو سمیٹتا ہوں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جن کو عہدہ قضاء سونپا گیا کہ آپ قاضی بن جائیں، امام اعظم ابو حنیفہ نے عہدہ قضاء قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اس انکار کی بنا پر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اور دوسری جانب ابو جعفر منصور نے 10,000 درہم امام اعظم کی خدمت میں بھجوائے، آپ نے واپس کر دیے۔ ابو جعفر منصور سیخ پا ہے کہ میرا نذرانہ بھی وصول نہیں کرتا، عجیب مولوی ہے، اور اگر میں عہدہ قضاء قبول کرتا ہوں، عہدہ قضاء پیش کرتا ہوں، اس کو بھی ٹھکرا رہا ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں ابن حبیرہ کو اس نے حکم دیا انہیں گرفتار کر لیا جائے۔ امام اعظم گرفتار ہوئے، امام اعظم کے پوتے اسماعیل ابن حماد اپنے والد حماد کے ساتھ ایک جگہ سے گزر رہے ہیں، گزرتے ہوئے ایک کناسا کے پاس سے گزر ہوا تو حضرت حماد کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو گئے۔ امام اعظم کے پوتے اسماعیل والد سے پوچھنے لگے، ابا جان کیا ہوا، ما یبکی، آپ کو کیا چیز رلا رہی ہے؟ تو حماد جو امام اعظم کے صاحبزادے ہیں
فرمانے لگے بیٹا یہ کناسا یہ وہ جگہ ہے جہاں تمہارے دادا کو ہر روز ابن حبیرہ بلا کر 10 دن تک مسلسل کوڑے لگاتا رہا، ہر روز بلایا جاتا، اس جگہ پر کھڑا کر کے انہیں کوڑوں مارے جاتے کہ عہدہ قضاء قبول کر لو، لیکن تمہارے دادا نے عہدہ قضاء قبول نہیں کیا۔ امام اعظم ابو حنیفہ کی یہ ساری زندگی علماء کے لیے، یہ علماء کے لیے درس اور سبق ہے کہ علماء بادشاہوں سے ان کا تعلق کیسا ہونا چاہیے، بادشاہوں کے نذرانے، اور ایک عالم کی زندگی کس جرت والی ہونی چاہیے، یہ امام اعظم ابو حنیفہ کی زندگی ہمیں درس دے رہی ہے۔ یقیناً امام اعظم کی زندگی قاضیوں کے لیے بھی نمونہ ہے، آپ کی تعلیمات محدثین کے لیے بھی نمونہ ہے، آپ کی تعلیمات متکلمین کے لیے بھی نمونہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کو سمجھنے اور ان کے سیرت و کردار سے محبت رکھنے اور اسے اختیار کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔